बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इमरान खान तवातर के साथ अपने जलसों में पहले मिस्टर एक्स और फिर मिस्टर वाई का जिक्र कर रहे हैं। और मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई कौन है, इमरान खान ने इन दोनों को कैसे नाकाम किया है, इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। अगले 72 घंटों में क्या होने वाला है, कप्तान किस तरह कप्तान की वापसी की बुनियाद रखने में अवाम अहम तरीन किरदार अदा करेंगे, इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। आपको यह बताएंगे कि सुप्रीम कोर्ट और जीएचक्यू में गुज़श्ता 24 घंटों में क्या बड़े और अहम तरीन फैसले हुए, इसकी तफसीलात भी आपको बताएंगे। आज मुल्तान और डेरा गाजी खान में कप्तान के जलसे हैं, उसकी तफसीलात अगली जो रात में हम वीडियो करेंगे आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले वीडियो के आगाज पर हम अपने उन तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करना चाहते हैं जिन्होंने जो है वो इस दौरान हमें मैसेज किए, क्योंकि गुज़श्ता 2 दिनों से हम वीडियो नहीं कर सके, कुछ नासाजी तबीयत की वजह से, कुछ घरेलू मसरूफियत थी। लेकिन इस दौरान हम जब भी थोड़ी देर के लिए स्क्रीन से गायब होते हैं तो उस वक्त हमें अंदाज़ा होता है कि आप तमाम दोस्त अहबाब हमसे कितनी मोहब्बत करते हैं। आप तमाम दोस्त अहबाब की मोहब्बतों का शुक्रिया और आपकी दुआओं का भी बहुत शुक्रिया। तो जनाब, लेकर चलते हैं आपको पहले मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई की तरफ, क्योंकि आज के दिन की सबसे बड़ी और अहम तरीन खबर यही है। और आज इमरान खान मुल्तान और डीजी खान के जलसों के अंदर जो उनकी तकरीर है वो भी मिस्टर वाई और मिस्टर एक्स की जो लेटेस्ट उनके हवाले से जो इतलात आ रही हैं लाहौर से और दीगर पंजाब से, उसके ऊपर वो बात करेंगे। शीरी मजारी का एक ट्वीट आपके सामने रखते हैं। उन्होंने कहा कि हमें दीवार से मत लगाओ। उन्होंने ट्वीट किया, उन्होंने कहा कि हम आज़ादाना और मुनसिफाना इंतखाबात का इनेकाद चाहते हैं और हम वोट पर डाका डालने की इजाज़त नहीं देंगे अमरीकी साजिश को, किसी मनसूबा साज को। और चीफ इलेक्शन कमिश्नर मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई को मरियम नवाज और हमजा शहबाज के साथ मिलकर धांधली की कोशिश तर्क करने का कह चुके हैं। और आगे चलकर भी, क्योंकि उन्होंने जो है वो इस हवाले से पहले भी वो बात कर चुकी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत भी इसके ऊपर बात कर रही है। शाह महमूद कुरैशी भी मिस्टर एक्स मिस्टर वाई का जिक्र कर चुके हैं। शीरी मजारी ने कहा कि उनके कानों पर अभी तक जू नहीं रिंगी। आप जो है वो अब से लेके इंतखाबात के रोज नताइज के ऐलान तक अगर पीटीआई के खिलाफ धांधली की कोशिशें दिखाई दी या किसी फर्ज या इदारे की जानिब से मुदाखलत का शायबा भी हुआ तो तहरीक इंसाफ लाहौर और मुल्तान में उनके दफातर के बाहर या जहां जरूरत महसूस करेगी पुरअमन एहतजाज का अपना हक इस्तेमाल करेगी। कोई भी सरकारी अफसर जो आईनी हदूद में अपने फराइज से जो है वो पहलोतई कर रहा हो, तजावज कर रहा हो, मुर्तकिब पाया गया, उसे कटहरे में खड़ा किया जाएगा। अब 2 बातें इसके अंदर इंतहाई अहम तरीन हैं। एक बात उन्होंने कहा कि लाहौर के अंदर और मुल्तान के अंदर, और लाहौर और मुल्तान से मुराद ये है कि उन्होंने मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई दोनों की तरफ इशारा किया। और इतलात जो है कि ये इशारा जो है वो वहां पर खुफिया एजेंसीज के सेक्टर कमांडर की तरफ है। और फिर शीरी मजारी ने इस ट्वीट के अंदर ये भी कहा, उन्होंने कहा कि अगर आगे चलकर कोई धांधली की कोशिश की गई, क्योंकि इतलात ये थी कि कुछ कोशिशें इस हवाले से जो हुई थी या कुछ सियासी रहनुमा जो हैं वो मुलाकातें कर रहे थे या मिस्टर एक्स या मिस्टर वाई हमजा शहबाज या मरियम नवाज के साथ राब्ते में थे, उस हवाले से जीएचक्यू की जानिब से चंद दिन पहले अहकामात जारी किए गए थे। बड़ा फैसला एक हुआ था। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने बाकायदा हदायत जारी की थी कि इस हवाले से जो खबरें आ रही हैं, अगर इनके अंदर कोई सदाकत है तो तमाम तर जो एहलकार हैं, चाहे वो खुफिया एजेंसीज के हों, पाक फौज के हों, सेक्टर्स कमांडर हों, दीगर अफसरान हों, वो सियासी मामलात में किसी किस्म की कोई दखल अंदाजी ना करें। इलेक्शन के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की रोशनी में, इलेक्शन कमीशन की जो है वो अपील के मुताबिक आइन और कानून की रोशनी में जो किरदार सिक्योरिटी एजेंसीज का पाकिस्तानी अफवाज का बनता है, किसी किस्म का किरदार अगर उन्हें निभाने का कहा गया सुप्रीम कोर्ट या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, तो आइन और कानून की रोशनी में वो सही सिर्फ और सिर्फ वही जो है वो किरदार अदा किया जाए। किसी किस्म की जो सियासी मामलात हैं हुकूमतें बनाने गिराने के, और इस हवाले से किसी किस्म का जो है वो तमाम तर जो इतलात आ रही हैं, उस हवाले से अगर इस किस्म के कोई इकदाम उठाए जा रहे हैं तो उनको फिल फोर जो है वो ख़त्म कर दिया जाए। और उसके बाद फिर ये इतलात थी कि इन मामलात में किसी हद तक कमी आई है। लेकिन अब दोबारा से इस बात का जिक्र करना शीरी मजारी का और ये कहना कि अगर इस हवाले से कोई मुदाखलत हुई तो उनके दफातर के बाहर एहतजाज किया जाएगा, ये जाहिर करता है कि मुस्तकबिल में आइंदा 72 घंटों के अंदर इस किस्म की कोई मुदाखलत हो सकती है। जिक्र जब हम करते हैं 72 घंटों का, तो ये 72 घंटे इसलिए हैं मैं जनाब 17 जुलाई को पंजाब के 17 जो है वो हल्के उनके अंदर ज़िमनी इंतखाबात होने जा रहे हैं। और पाकिस्तान की मैं ये कहूँगा कि पाकिस्तान की 75 साल सियासी तारीख के अहम तरीन इंतखाबात हैं ये 20 हल्कों के, क्योंकि इनके ऊपर पाकिस्तान के अवाम के मुस्तकबिल का इन्हिसार है।
پاکستانی عوام کی سب سے پسندیدہ سیاستدان عمران خان اور پاکستان کی سب سے مقبول ترین سیاسی جماعت تحریک انصاف کے مستقبل کا دار و مدار ہے، اور پاکستان کے اندر ایک مافیا کی طرح کام کرنے والی سیاسی جماعتوں نواز لیگ، پیپلز پارٹی، جمعیت علماء اسلام اور دیگر پی ڈی ایم میں شامل جماعتیں جو کہ عمران خان کے خلاف صرف اس وجہ سے اکٹھی ہو گئیں کہ اپنے خلاف کیسز جو ہے وہ ختم کروا سکیں، ان کے مستقبل کے حوالے سے بھی یہ اہم ترین الیکشن ہے، اور اس کے تانے بانے اس سازش کے ساتھ بھی ملتے ہیں جس سازش کے نتیجے میں تحریک عدم اعتماد لائی گئی بیرونی سازش کے نتیجے میں، اور اس کے بعد یہ حکومت گرائی گئی، اور اس کے بعد یہ حکومت میں آئے۔ مقصد کیا تھا کہ پنجاب کو کنٹرول کیا جائے، اسلام آباد کو کنٹرول کیا جائے، اور اس کے بعد مستقبل کے جو اگلے الیکشن ہیں چاہے وہ 2022 میں ہو یا 23 میں، ان کو اپنے حق میں سیو کرنے کی کوشش کی جائے۔ اب یہ ہے وہ بڑا منصوبہ کہ جس منصوبے کے تحت یہ پنجاب پر غیر آئینی اور غیر قانونی قبضہ برقرار رکھنا چاہتے ہیں۔ اب اس اہم ترین معاملے پر عوام کا کیا کردار ہے؟ میں پہلے بھی یہ بات آپ کے سامنے گوش گزار کر چکا کہ ٹرن آؤٹ جتنا زیادہ ہوگا، عوام جتنی بڑی تعداد میں باہر نکلیں گے، گھروں سے ووٹ کھا کے استعمال کریں گے، اتنے ہی پاکستان تحریک انصاف کے جیتنے کے چانسز زیادہ ہیں، اور ٹرن آؤٹ اگر 55% تک جاتا ہے تو پاکستان تحریک انصاف بآسانی 16 سے 18 نشستیں نکال سکتی ہے، جبکہ پاکستان تحریک انصاف کو پنجاب کے اندر حکومت بنانے کے لیے 13 نشستوں کی ضرورت ہوگی۔ دوسری جانب نواز لیگ کو 9 نشستیں چاہیے، کیونکہ اس وقت جو اعداد و شمار ہے پنجاب اسمبلی کے، وہاں پر نون لیگ کو 3 نشستوں کی برتری حاصل ہے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے 20 لوٹے جو ہے وہ پہلے انہوں نے نون لیگ کو ووٹ دیا، اس کے بعد پھر وہ نائل ہوئے، اور اب وہاں پر جو ہے وہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں۔ تو اگر یہ ٹرن آؤٹ 55% سے زیادہ ہوتا ہے تو پاکستان تحریک انصاف ایک سیف پوزیشن میں ہوگی۔ اب معاملہ یہ ہے کہ یہ جو تاثر ایک پھیلایا جا رہا ہے، یہ جو بات ایک کی جا رہی ہے سوشل میڈیا کے اوپر کہ عمران خان کو آنے نہیں دیا جائے گا، عمران خان کو روکا جائے گا، اس کا ڈبل امپیکٹ ہے۔ ایک تو یہ امپیکٹ ہے کہ عوام زیادہ بڑی تعداد میں گھروں سے باہر نکلیں اور اس تاثر کو دور کرنے کی کوشش کریں اور اس کو رد کریں اور عمران خان کے حق میں ووٹ کریں، اور دوسرا یہ ہے کہ اگر یہ تاثر اسی طریقے سے پھیلایا جاتا رہا تو بعض لوگ ایسے بھی ہیں جو مایوسی کا شکار ہو کر گھر بیٹھ جاتے ہیں، وہ یہ بات کرتے ہیں کہ اگر جیتنے نہیں دیا جائے گا تو پھر ہمارے ووٹ ڈالنے کا کیا فائدہ، یا اس کے علاوہ دھونس اور دھاندلی کے نتیجے میں جو ہے وہ پنجاب پولیس کا استعمال کر کے لوگوں کو جو ہے وہ ووٹ نہ ڈالنے دیا جائے، لوگوں کو تنگ کیا جائے، ان کے ووٹ دائیں بائیں منتقل کر دیے جائیں، وہاں اس قسم کا ماحول بنا دیا جائے کہ لوگ پولنگ اسٹیشن پر جا کر اپنے ووٹ کا حق استعمال کر سکیں۔ ایسی صورتحال میں ٹرن آؤٹ کم رکھ کر جو ہے وہ پنجاب حکومت جو موجودہ ہے حمزہ شہباز کی امپورٹڈ حکومت، وہ ان الیکشن کو دھاندلی زدہ کر کے جیتنے کی کوشش کر سکتی ہے۔ اب یہ وہ صورتحال ہے کہ جس صورتحال میں پاکستان تحریک انصاف نے اہم ترین کچھ تیاریاں کی ہیں، اور اس حوالے سے جناب انہوں نے کچھ اقدامات اٹھائے ہیں، حکمت عملی تیار کی ہے، وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں جناب کہ 5000 نوجوان ڈیوٹی دیں گے دھاندلی کو روکنے کے لیے۔ پولنگ اسٹیشن پر وکلا کو پولنگ ایجنٹ مقرر کیا جا رہا ہے کیونکہ وہ تمام تر آئینی اور قانونی معاملات کو سمجھتے ہیں، اور جناب وکلا یونیفارم میں ملبوس ہوں گے تاکہ غیر قانونی عمل کے خلاف کارروائی کر سکیں۔ ذرائع کے مطابق لیڈیز پولنگ اسٹیشن پر بھی تحریک انصاف کی خواتین ورکرز ڈیوٹی دیں گی، خواتین کو پولنگ اسٹیشن پر لے جانے کے اقدامات ہوں گے، اور ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ الیکشن کے دن تحریک انصاف کی عادت امیدواروں کے ساتھ رابطے میں رہے گی، مقدمات میں گرفتاری سے بچنے کے لیے تمام رہنماؤں کی ضمانتیں بھی کرائی جائیں گی۔ پنجاب پولیس نے دوسری طرف اپنی تیاریاں شروع کی ہیں، اور جناب انہوں نے بھی کچھ اہلکار جو ہیں وہ امن و امان کی صورتحال بظاہر برقرار رکھنے کے لیے مقرر کیے ہیں، لیکن ہمیشہ سے کیونکہ پنجاب پولیس کو نون لیگ کی امپورٹڈ حکومت استعمال کرتی ہے، 14 اضلاع میں 52,000 سے زائد اہلکار تعینات کیے جا رہے ہیں، کیونکہ 3100 کے قریب پولنگ اسٹیشن ہیں، اور جناب لاہور کے 4 حلقوں میں بھی جو ہے وہ 100 کے جو ہے وہ 4 اضلاع میں 31 معاف کیجیے گا لاہور کے 4 حلقوں میں 465 پولنگ اسٹیشن ہیں، یہاں پر جو ہے وہ رائٹ جو اینٹی رائٹ فورس ہے اس کے بھی 100 اہلکار جو ہے وہ ریزرو کے طور پر ہوں گے۔ یہاں سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ لاہور میں کس حد تک ٹینس ماحول ہے۔ عمران خان بھرپور انتخابی مہم چلاتے ہوئے آخری مرحلے میں ساؤتھ پنجاب پہنچے ہیں، جنوبی پنجاب، وہاں پر وہ آج ڈیرہ غازی خان کے اندر ملتان کے اندر اہم ترین جلسوں سے بڑے جلسوں سے خطاب کرنے جا رہے ہیں، اس کی تفصیلات آپ کے سامنے رکھیں گے۔ سپریم کورٹ کے ایک فیصلے کا بڑا شور ہے اور اس کے اوپر بھی تفصیلی بات ہوگی۔ سرے صرف ایک چیز کا ذکر کروں جس کے اوپر میڈیا بات نہیں کر رہا اور نون لیگ اس کو اپنے ماحول میں بنا کر پیش کر رہی ہے اپنے حق میں۔ ایک اہم ترین بات جو اس کے اندر یہ ہے وہ ذرا غور سے سن لیں، جس کے اوپر زیادہ بات نہیں ہو رہی۔ وہ جناب یہ کہا گیا ہے کہ فیصلے کے مطابق قومی سلامتی اجلاس میں اندرونی معاملات میں بیرونی مداخلت کو تسلیم کیا گیا اور یہ اعلامیے میں واضح تھا۔ یہ اہم ترین بات ہے، ذکر ہے کہ سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ قومی سلامتی کمیٹی کا جو اجلاس تھا اس میں اندرونی معاملات میں بیرونی جو مداخلت ہے اس کو تسلیم کیا گیا ہے۔ تو جناب یہی تو عمران خان کا بیانیہ ہے کہ بیرونی مداخلت ہوئی۔ اب اس میں اگر آپ ڈیبیٹ کر لیں کہ مداخلت ہے یا سازش ہے وہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن بہرحال سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں بھی اس بات کو تسلیم کر لیا کہ قومی سلامتی کمیٹی کا جو اجلاس تھا
اس اجلاس کا جو اعلامیہ سامنے آیا اس میں ہمارے معاملات کے اندر جو ہمارے قومی معاملات ہیں اس کے اندر ہمارے اندرونی معاملات کے اندر بیرونی مداخلت کو تسلیم کیا گیا. تو یہ جو لڑیاں ڈال رہے ہیں نواز لیگ کے لوگ اور امپورٹڈ حکومت کے لوگ اور جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں پر آرٹیکل 6 کے مقدمے درج کرنے کی بات کر رہے ہیں، وہ اس فیصلے کو غور سے سنیں، پڑھیں اور ذرا غور کریں کہ سپریم کورٹ نے عمران خان کا یہ موقف تسلیم کیا ہے کہ پاکستان کے اندرونی معاملات میں بیرونی مداخلت ہوئی. یہی عمران خان کی، پاکستانی عوام کی اور ہم سب کی بڑی کامیابی ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.